ਇਹ ਤੇ ਚੜੇਲਾਂ ਜੇ ਏਡੀ ਵੱਡੀਆਂ ਬਲਾਵਾਂ ਜੇ। डॉक्टर जाकिर नाइक पाकिस्तान में आ चुके हैं और अशरफ अली जलाली साहब ने चैलेंज कर दिया डॉक्टर जाकिर नाइक को कि मैं आपको मुनाजरे का चैलेंज करता हूँ, और कहा है एजेंसियों को और अदारों को कि इनको मेरे सामने बैठाया जाए और मैं इनके साथ मुनाजरा करना चाहता हूँ, इल्मी डिबेट करना चाहता हूँ, देखना चाहता हूँ कि किस में है कितना दम। और यहाँ पे मैं आपको बता दूँ यह दम खम जो है वो निकाल दिया इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा ने। डॉक्टर जाकिर नाइक के अकीदे दुरुस्त नहीं, ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਬਿਆਂ ਦੇ ਵੀ ਅਕੀਦੇ ਦੁरुस्त नहीं गए। चिश्ती रसूलुल्लाह पार्टी, हाँ मेरा नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे ते शे ही कोई नहीं। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा ने कहा है कि सबसे बड़ा, बल्कि इस बात को भी मैं साइड पे करता हूँ और एक आपसे मेरा सवाल है स्टार्टिंग में यहीं पे जवाब दे दे कि इस वक्त सबसे बड़ा गुस्ताख इन तमाम की नज़र में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा या डॉक्टर जाकिर नाइक? अगर इनकी नज़र में सबसे बड़ा गुस्ताख जो है वो डॉक्टर जाकिर नाइक है, जो कि सिर्फ एक बार यजीद को रज़ी अल्लाह कह के मामला डिस्टर्ब कर चुका है और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेके उसने एक जुमले को गलत प्रोनाउंस कर दिया, और दूसरी तरफ है वो शख्स जिसने ना कोई वली छोड़ा, जिसने ना कोई बुज़ुर्ग छोड़ा, जिसने ना कोई औलिया की जितनी किताबें हैं वो छोड़ी हैं, जिसने ना इमाम अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी साहब को छोड़ा, जिसने ना अशरफ अली थानवी को छोड़ा, जिसने कोई फ़िरका नहीं छोड़ा, फिर वो ऊपर चलता चलता इमाम अबू हनीफा तक भी गया, फिर वो सहाबा तक भी गया। तो एक तरफ है वो जिसकी बातें ही ख़त्म नहीं होती कि तुझे जिस बात के ऊपर मान है ना इंजीनियर, तू वीडियो बना उसके ऊपर, मैं जवाब दूंगा। आज 2 साल हो गए जवाब नहीं आया। जिसको गिनाने बैठ जाए कि उसने ये गुस्ताखी भी की, वो भी की, वो भी की। दूसरी तरफ है वो जो गिनती की 2-3 कर चुका है। तो समझ नहीं आती कि एक पाकिस्तान में बैठा हुआ है, उसको अभी तक ना उसके पास कोई बंदा जाता है इजाज़त लेके। बहरहाल मैं सारी डिटेल जो है इस व्लॉग के अंदर डिस्कस करने वाला हूँ, तो व्लॉग बड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जबरार खान और आप देख रहे हैं पाकिस्तान की आवाज़ यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, डॉक्टर जाकिर नाइक पाकिस्तान आ चुके हैं। पाकिस्तान आते ही आपको पता है कि हमारे अदारों ने और हमारी हुकूमत ने बड़ा शानदार इस्तकबाल किया, और वो पाकिस्तान के अंदर गालबन कराची और लाहौर और शायद एक और शहर के अंदर वो एक बहुत बड़ा जो अपना एक सेमिनार करने जा रहे हैं, एक प्रोग्राम करने जा रहे हैं, जिसके अंदर लोग सवालात करेंगे और वो जवाब देंगे। बहरहाल पाकिस्तान में आना ही मेरी नज़र में तो एक बहुत बड़ी बात है कि उन्होंने पाकिस्तान में उनको जानते हुए कि सारे मसाइल डिस्टर्ब होंगे, वहाँ पे हर चीज़ जो है वो रूज पे पाई जाती है पाकिस्तान के अंदर, और उनको पाकिस्तान के अंदर आपको पता है कि कोई इतनी पॉजिटिव वे में याद नहीं रखा जाता, उन्हें गुस्ताख और मुख्तलिफ़ चीज़ों के ज़रिए उनको याद रखा जाता है। बहरहाल वो पाकिस्तान आ चुके हैं। जैसे वो पाकिस्तान आए, मुख्तलिफ़ उलमा की जानिब से मुनाजरे का चैलेंज आ गया, जी आप इस बात का जवाब दे दें, आप पे ये है, आप पे वो है, और बहुत सारी बातें सामने आ गई। लेकिन इन सब से ऊपर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साबिक मेंबर, जो कि शायद चेयरमैन भी बन सकते थे अगर अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब ना होते, तो डॉक्टर आसिफ अशरफ अली जलाली साहब, उन्होंने कहा जी मैं मुनाजरे का चैलेंज करता हूँ। तो इसके ऊपर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा ने एक बुरा व्लॉग कर दिया, और व्लॉग के अंदर उसने मुफ्ती मुनीब रहमान को भी कहा कि आप भी जलील हो रहे हैं, और सबको भी कहा। तो डॉक्टर अशरफ जलाली छोड़ डॉक्टर जाकिर नाइक को, वो तो सुल्तानुल हिंद है ना, यहाँ सुल्तानुल वर्ल्ड बैठा हुआ है। बनवा मुफ्ती मुनीब से वीडियो अपने हक में, आ जा, मैं तेरे साथ बात करने के लिए तैयार हूं, लेकिन पहले तुझे अपना ईमान साबित करना होगा। ये जलील होते रहेंगे, और बहुत सारी बातें की हैं। मेन बात है डॉक्टर जाकिर नाइक की, कि जब अशरफ अली जलाली साहब ने चैलेंज किया डॉक्टर जाकिर नाइक को कि आप मेरे साथ बैठें, चंद उनके मसाइल हैं, उन मसाइल के ऊपर आप और मैं डिस्कशन करेंगे, पता चल जाएगा। जी असल में बात ये है, बताना ये चाहते हैं कि किसका कितना इल्मी लेवल है। अब अशरफ अली जलाली साहब ने माजी में एक चैलेंज किया था इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब को, बस एमी मशहूरी के लिए जी मेरे से मुनाज़रा कराओ। अल्लाह दे बंदे हो, तोड़ा रूहानी पियो इत्थे बैठे हैं, हाँ वो भी क्या दिन थे, हम भी एक जिन थे, आज हम जो हैं इन जिनों के भी पियो हैं। हाँ। अब वो जब चैलेंज हुआ, उन्होंने कहा जी मेरा कोई भी स्टूडेंट वो इसका आंसर कर देगा और ये हो जाएगा वो हो जाएगा। और यहाँ पे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब ने कहा कि आप अपने बड़े यानी कि मुफ्ती मुनीबुर रहमान, जो रिसेंटली उनकी तबीयत उनका हाल भी पूछने आए थे, उनसे सिर्फ लिखवा लें, जबकि उन्होंने खुद ही कह दिया कि हम इनको मोली लगाते, लेकिन इसके बावजूद अशरफ अली जलाली साहब ने माजी में चैलेंज कर दिया हुआ है, तो वो उनसे लिखवाएं। और इतना बड़ा फितना मैं आपको ना एक क्लियर करना चाहता हूँ। डॉक्टर जाकिर नाइक से एक चैलेंज है, यानी उनको कहा कि मेरे सामने बैठाया जाए, मैं इनसे मुनाजरा करना चाहता हूँ। एक तरफ है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा, 2 लोग हैं। अब मैं फितने की नाता हूँ कि फितना डॉक्टर जाकिर नाइक को फितना नहीं कहा गया,
کہ یہ فتنہ بن کے اس امت پہ نازل ہوا ہے, فرقوں پہ نازل ہوا ہے, اس کو فتنہ نہیں کہا گیا. اس شخص کو یہ نہیں کہا گیا کہ یہ صحابہ کا گستاخ ہے. ہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی اس پر ضرور لگائی گئی ہے, اور سب سے بڑھ کر جو ابھی تک باتیں نظر آتی ہیں کہ اولیاء کرام کی اور بزرگان دین کی, جن کے بارے میں انجیل محمد علی مرزا کا کلیئر موقف ہے کہ بہت سے لوگوں نے جو ان کی کتابوں کے اندر چیزیں ہیں اس کو لے کے لعنتیں بیچتے ہوئے نظر آتے ہیں. تو اب ایک طرف یہ شخص ہے جس کا صرف ایک سے دو مسئلے ہیں. ایک طرف وہ ہے جو اولیاء کا گستاخ, بزرگان دین کا گستاخ, بڑے بڑے علماء کا گستاخ, جو کہ آپ کو پتہ ہے کہ علماء دین کے پاس بیٹھنے کی ہر کوئی شخص کہتا ہے کہ جی آپ علماء دین کے پاس بیٹھے, حق علماء دین کے پاس بیٹھے. اور پھر یہ صحابہ کا گستاخ, پھر یہ آپ کو پتہ ہے امام ابو حنیفہ تک بھی پہنچے ہوئے ہیں ماشاءاللہ سے کہ جی ان کے بھی کچھ. اب یہاں پہ وہ ظاہری بات ہے کہ علماء دین زیادہ اس بات کو بہتر سمجھتے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ تابعی کا جو فرمان ہے وہ ٹاپ پہ ہوگا کہ صحابی کا, تو اس معاملے کے اندر وہ امام ابو حنیفہ کو بھی ذرا وہاں پہ کر دیتے ہیں. ایک طرف یہ شخص ہے, اور ایک طرف وہ شخص جو صرف پاکستان میں ہے اور نظر آ رہا ہے کہ پبلسٹی اسٹنٹ کے طور پہ اس بات کو ہر کوئی بندہ شوشہ چھوڑا جی میرے ساتھ مناظرہ کروا دو, حالانکہ اس کو جانتا یوٹیوب پہ کوئی بھی نہیں ہوتا اور وہ کہتا ہے میرے ساتھ مناظرہ کرا دو. بہرحال اشرف علی جلالی صاحب بھی, ان کو کافی دنیا جانتی ہے اور ان کو بہت سے لوگ امام اشرف علی جلالی لکھتے ہیں. اور میں یہاں پہ آپ کو بتا دوں کہ اشرف علی جلالی صاحب ایک بہت بڑی حیثیت رکھتے ہیں اہل سنت کے اندر. تو اب میں ایک باہر آؤٹ سائڈر ہوں, یعنی کہ میرا کوئی سے سچا تعلق نہیں ہے, لیکن ایز اے انالیسس کے طور پہ مجھے دیکھنا چاہیے کہ میں اس کے ساتھ یہ بہت بڑا فتنہ ہے جو 3 دن کے لیے آیا ہے, یہ بڑا فتنہ ہے یا یہ فتنہ ہے جس نے ساری چیزوں کو خراب کر کے رکھا ہوا. اصل میں تو یہ محمد علی مرزا ہی آپ کو فتنہ نظر آ رہا ہے. تو اس فتنے کو ختم کرنے کے لیے صرف ایک تحریر لکھوانی ہے مفتی منیب الرحمان صاحب سے, اور اشرف علی جلالی صاحب آپ ڈائریکٹ جا کے ڈنکے کی چوٹ پہ جی محمد علی مرزا کا تختہ الٹ دیں. میں تو بڑا اس وقت انتظار میں ہوں کہ کوئی اٹھے اور جا کے جن محمد علی مرزا کے پاس جائے اور وہ یہ کہانی جو 10-12 سال سے سنا رہا ہے اس کے تختے کو الٹ کے رکھ دے اور اس کے ملینز فالوور جو ہے وہ اپنے ساتھ لے کے واپس آ جائے. لیکن سب مجھے اس بات کا ایک دکھ ہوتا ہے کہ سب صرف ویڈیو کے بیان تک جو ہے نا ٹوپی ڈرامے کراتے ہیں اور بس یہی بات ملی ہے جی وہ کمرے میں بیٹھا, وہ کمرے میں بیٹھا ہے. اب اس کا موازنہ کیا جاتا ہے, آپ کو پتہ ہے کہ مرزا لانتی کے ساتھ, میں کہنا نہیں چاہتا لیکن میں وہ اس مرزے کے ساتھ جو ہے وہ اس کا کیا جاتا ہے کہ یہ وہ ہے. تو اس وقت پھر آپ کو پتہ ہے کہ ایک شخص باہر آیا تھا, پیر مہر علی شاہ. تو اب کون پیر مہر علی شاہ بنے؟ باہر آئے اور آ کے دروازے کے سامنے کھڑا ہوں, وہ سلپ لے کے آئے. میں کہتا ہوں پوری دنیا اس ٹاپک کو کور کرنے چل پڑے گی, اور جس دن اس کی ہار ہوگی اس کے لاکھوں ماننے والے ڈائریکٹ بریلوی ہوں گے, ڈائریکٹ. آج ہماری ویورشپ دنیا میں سب سے زیادہ ہونا دینی پلیٹ فارمز کے اعتبار سے, کہتے ہیں کوئی دلیل ہی نہیں ہے. کل تک انسان دیکھو اللہ نے محبت ڈالی ہے جو اتنا رش ہوتا ہے, لیکن اس بات کو نہ کوئی اتنا سیریس لے ہی نہیں رہا. بس ویڈیو کلپس کے بیان کی حد تک کہہ دیتے ہیں اور بعد میں بھول جاتے ہیں. یہ سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے کہ صرف ویڈیو کلپ تک بات رہتی ہے, جیسی ویڈیو کلپ ختم ہوا بعد میں بات ختم, بعد میں سارے سو جاتے ہیں. کسی کو پتہ نہیں ہوتا جی ہاں جی وہ گستاخ بیٹھا جیل میں جو گستاخیاں کر رہا ہے. بس جب کبھی کوئی اس طرح کا معاملہ ہو جاتا ہے تب آگے کہتے ہیں جی میں مناظرہ کرتا ہوں, میرا کوئی اسٹوڈنٹ چلا جائے, میرا ایک چھوٹا سا طالب علم بھی جواب دے دے گا. کچھ بھی نہیں ہوتا. تو اشرف علی جلالی صاحب میری تو بڑی دلی خواہش ہے کہ آپ مفتی منیب الرحمان صاحب سے لکھوائیں اور اس شخص کا جا کے تختہ الٹا دیں, کیونکہ تمام علماء دین کی نظر کے اندر اس وقت جو سب سے بڑا گستاخ ہے, اگر میں ووٹنگ کرواؤں اور میں ریویوز لوں نا عوام کے اندر بھی جا کے, تو لوگ سب سے بڑا گستاخ جو ہے وہ جی محمد علی مرزا کو ہی کہیں گے, ڈاکٹر ذاکر نائک کو نہیں کہیں گے. اور ڈاکٹر ذاکر نائک جو ہے وہ تو اور ریکارڈ تقریباً 11 لاکھ سے اوپر لوگوں کو کلمہ پڑھا چکا ہے. ڈاکٹر ذاکر نائک, ان کی رپورٹ ہے کہ 11 لاکھ لوگ ڈاکٹر ذاکر نائک کی وجہ سے مسلمان ہو چکے ہیں جو رپورٹ ہوئے ہیں. تو وہ پھر ایک اور ہی الگ فگر رکھتا ہے وہ شخص. تو بہرحال آپ کی کیا رائے ہے, کیا یہ جو مناظرے کا چیلنج ہے اس کا جو رخ ہے وہ مفتی منیب الرحمان صاحب اپنی ایک سلپ کے ساتھ بلکہ ایک لیٹر کے ساتھ اشرف علی جلالی صاحب کو دیکھ کے اس کا رخ جی محمد علی مرزا کی طرف کریں گے, یا پھر ہمیں ایک بیان آ جائے گا لو جی وہ گستاخ ہے, وہ یہ ہے, وہ ہے, کوئی شخص اس کے خلاف کوئی بھی کاروائی نہیں کرے گا, بس ہمیں سننے کو ملیں گے تو صرف بیان, وہ بھی یوٹیوب کے اوپر, اور عوام سننے کے بعد نیچے میرے ویڈیو کی آ جائے گی اور پھر پتہ نہیں کون کون سے کمنٹ کریں گی. اور پھر کچھ لوگ ایسے بھی ہیں, اب یہ تو درد دل ہے نا, کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جنہوں نے اسٹرائکیں ماری ہوئی ہیں اس بات کے اوپر,
اور انہوں نے مسئلہ جنریٹ کیا ہوا. بہرحال وہ تو پھر ہم نے ریزالو کروا ہی لیا تھا, وہ تو مسائل پھر زندگی کے ساتھ ہی ہیں. اور وہ میں آپ کو بتا دوں کہ وہ بھی اب میں کیا کہوں, اور انشاءاللہ یہ درد داستہ بھی پھر کس دن سنائیں گے کہ اور جنہوں نے اسٹرائکیں دی ہیں وہ بندے بھی کن کے تھے. مسئلہ یہ ہے کہ لوگ اپنے آپ کو حق پہ تو کہتے ہیں, لیکن جب ان سے اس حق کو, اگر میں کہتا ہوں کہ میں نے اس حق کو تسلیم کرنا, اور جب میں اس کے لیے کوئی دلیل مانگتا ہوں یا میں اس کے خلاف کوئی بات میرے منہ سے نکل جاتی ہے, یا میں ان کے حق کی, فار ایگزامپل وہ کہتی ہیں سیب نہیں یہ ناشپتی ہے, اور میں آگے کہہ دیتا ہوں کہ نہیں بھائی یہ تو سیب ہے, آپ تو اس کو غلط مان رہے ہو, یہ ناشپتی ہے, تو وہ بس یہ کہتے ہیں جی ہم نے جو بات کہہ دی ہے نا تو ہم نے اس بات کو اسی طرح ہی تسلیم کرنا ہے جس طرح ہم نے کہہ دی ہے. تو بہرحال یہ کہانی پھر کبھی صحیح. تو مناظرہ آپ کو کیا لگتا ہے, ڈاکٹر ذاکر نائک ورسز اشرف علی جلالی صاحب یا اشرف علی جلالی صاحب ورسز جنو محمد علی مرزا صاحب؟ آپ نے اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کرنا. ویڈیو پسند ہے تو اسے لائک کریں, شیئر کریں, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.